دل کو ہے راغتے کیا کیا تمہارے ذکر نے ٹالی گئی مشکلیں کیا کیا تمہارے ذکر نے ٹالی کہ نظر خیال سے پہلے مدینے جا پہنچی رقابتیں کیا کیا کہہ دو سبحان اللہ. معراج کا ذکر کرتے ہیں, فرماتے ہیں کہ ایک رات کا عرش نے زمین سے عرش نے کی ہوں گی منتیں پھر سے کہو سبحان اللہ. دیکھیں ناخن آپ سے کہہ سکتا ہے کہ بلند آواز سے کہیں ماشاءاللہ کہیں, اب یہ تو آپ کی ثواب دید پر ہے نا کہ آپ کتنی محبت کا اظہار کرتے ہیں. دوبارہ یہ شعر پیش کر رہا ہوں ذرا محبت کے ساتھ. بس ایک زمین سے عرش نے کی ہوں گی منتیں کیا کیا ہوگی لامکاں کے
کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشی ہوئے وہ نبی گے جس کے ہے یہ مکان وہ خدا گے جس کا مکان نہیں بس ایک عرش نے کی ہوگی منتیں کیا کیا آیا سدرہ کا مقام بولا آقا سے غلام آگے بڑھ سکتا نہیں تیرے قدموں کی قسم رک گئے روح المی بولے یہ سرور دی جبرائیل تیری منزل ہے یہ آگے اب جائیں گے ہم بس ایک رات کا عرش نے کی ہوگی منتیں کیا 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 زمین سے عرش نے کی ہوگی منتیں سر مکان سے طلب ہوئی کوئی ملتانا تو چلے نبی ارے کوئی حد ہے ان کے عروج کی بنا بنولا بکمال ہی بس ایک رات کا مہمان عرش نے کی ہوگی منتیں کیا کیا بہت ہی خوبصورت شعر کیا بات ہے ادیب صاحب نے اللہ تعالیٰ کی قبر پر کروڑ کروڑ رحمتوں کا نزول فرمائے فرماتے ہیں کہ تمہارے نام کہہ دو سبحان اللہ آقا تم غارِ نام کا تھپا لگا ہوا پا کے لگا رہے کیا کیا نا میرا کوئی کمال ہے نہ دخل اس میں غرور کا بس مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں یہ کرم
ہے میرے حضور کا جب تک ٹھکانا تھا کوئی پوچھتا نہ تھا آقا تم نے خرید کر ہمیں انمول